بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں پری کا آپ کو چوتھا یعنی کہ نمبر چار عمل بتانے جا رہی ہوں. جو پہلے عمل میں نے آپ کو بتائے اس پر اچھے کمنٹس آئے تو مجھے بہت خوشی ہوئی. میں نے سوچا کہ آپ کو ایک اور طریقہ عمل بتاتی جاؤں, اگر آپ وہ نہ کر سکے تو یہ ضرور کر لیں گے. یہ بہت آسان ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کے لیے بہت پیارا ہے, خاص کر خواتین کے لیے بہت اچھا عمل ہے. سب سے پہلے آپ کو سیاہی تیار کرنی پڑے گی. کالی سیاہی میں یا سیاہ باریک سرمے میں کافور اور عطر ڈال کر یا عطر ڈال کر رکھ لیں, بس سیاہی تیار ہے. سب سے پہلے سیاہی تیار کریں. کالی سیاہی یا سیاہ باریک سرما اس میں کافور اور عطر ڈال لیں تو پھر یہ سیاہی تیار ہو جائے گی. آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگا. یہ بہت ہی لازوال اور بہت ہی زبردست پریوں کا میں عمل بتا رہی ہوں. خاص کر یہ پریوں کے بادشاہ سلامت کا ہے, پرستان کے جو بادشاہ ہیں ان کا عمل ہے. تو پلیز آپ ایک دفعہ یہ عمل کر کے دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو دوبارہ کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ بہت لاجواب با کمال حضرات عمل ہے, تو مہربانی کر کے ان سے کوئی غلط کام نہ لیجیے گا ورنہ ناراض بھی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ یہ حاضرات کروا لیتے ہیں یا یہ پری حاضر کر لیتے ہیں تو پوری پرستان آپ کے حق مطلب کہ آپ کو نظر آئے گی اس حاضرات میں یا اس عمل میں. آپ کو ایسے چلتے پھرتے پرستان کا نظارہ ہوگا, آپ خود حیران ہو جائیں گے. اتنی پیاری دنیا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اچھا, آپ نے کیا کرنا ہے, ایک تشت لے کر اس میں, یا اگر تشت بھی نہیں ہے تو ایک ٹرے لے لیں, اس میں یا اللہ حاضر کرو لکھیں, ٹھیک ہے, اور اس میں پانی بھر لیں. پھر 14 سال تک کے بچے کو اس میں دیکھنے کو کہیں, یا 16 سال کے بچے کو اس میں دیکھنے کے لیے کہیں, اور آپ عامل جو بھی آپ عمل کر رہے ہیں آپ 11 11 بار درود شریف پڑھیں اور 33 مرتبہ یا اللہ حاضر کرو یا اللہ حاضر کرو یہ آیات یا یہ جو دعا ہے پڑھیں 11 11 بار. درود پاک, درود ابراہیمی, درود جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, اور 33 بار یا اللہ حاضر کرو پہلے تشت پر پڑھ کر پھونکیں. پھر بعد میں بچوں کے دائیں کان میں پھونکیں. پھر بچے کو تشت میں دیکھنے کو کہیں. بچے کو پہلے روشنی نظر آئے گی جو تشت میں ہو, پانی ہوگا اس میں. بعد میں بچے کو سبز میدان نظر آئے گا اور خوبصورت پھول نظر آئیں گے. جب بچہ کہے کہ سبز میدان اور پھول نظر آ رہے ہیں تو سمجھے حسرت ہو گئی, الحمدللہ اللہ کی بہت خوبصورت مخلوق نظر آئے گی. پھر بچے کو تشت میں دیکھنے کے لیے کہیں اور آپ اس کے اوپر درود پاک پڑھتے رہیں. بار بار یہ بات کہتے رہیں کہ یا اللہ حاضر کر دے, یا اللہ حاضر کرو, پڑھیں.
یا اللہ حاضر کرو، پڑھیں، پڑھتے رہیں، ساتھ ساتھ بچے کی طرف پھونک مارتے رہیں، بچہ نظارہ دیکھتا جائے گا اور آپ کو بتاتا جائے گا۔ پھر بچے کو کشت میں دیکھنے کو کہیں، ٹھیک ہے؟ بچہ کیا دیکھے گا؟ ایک جھاڑو دینے والا نظر آ رہا ہے، تو وہ میدان میں جھاڑو دے رہا ہوگا، خاک روب ہوگا اس کا نام۔ اس کو کہیں کہ خاک روب یا جھاڑو دینے والے اور صفائی کرنے والے آقا کب آئیں گے؟ بعد میں وہ جو خاک روب ہے وہ بات کرے گا کہ تھوڑی دیر تک آ جاتے ہیں، پھر وہ باہر بہشت پانی چھڑکانے کا اس کو کہیں کہ پودوں کو پانی بھی دو۔ اس کے بعد حکم کریں کہ پریوں کے بادشاہ اور وزیر اور امرہ تشریف لائیں، کب آئیں گے؟ تو اس کے بعد اسی کے تھوڑی دیر بعد آپ غور سے دیکھیں گے یا بچہ دیکھے گا کہ پریوں کا بادشاہ سلامت وزیر امرہ پریوں کی عدالت لگائے گا۔ تھوڑی ہی دیر میں پریوں کا بادشاہ بھی تشریف لے آئے گا، پھر بادشاہ سلامت کو تخت پر بیٹھنے کو کہے۔ یہ باتیں بچے کو آپ ساتھ ساتھ کہتے رہیں اور وزیر امرہ کو کرسیوں پر بیٹھنے کا کہیں۔ تو جیسے ہی بچہ وزیروں کو کرسیوں کو بیٹھنے کا کہے گا تو وہ بھی بیٹھ جائیں گے۔ پھر بادشاہ سلامت کو معمول کے ذریعے عامل اپنا اور بچے کا سلام پیش کرے، عرض کرے کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کے دل میں بات ہے بچے کے ذریعے وہ تمام مشکل سوالات کے جواب پوچھیں، 100% حاصل کر لیں گے۔ ہر سوال کا جواب انشاءاللہ 100% اور سچا ملے گا۔ ان کا بعد میں جب آپ تمام باتیں پوچھ لیں تو شکریہ ادا کے لیے سلام کہہ کر ان کو جانے کا کہہ دیں۔ ان حاضرات کو آپ ہر طریقے سے کر سکتے ہیں، مثلاً انگوٹھے کے ناخن پر، ہاتھ کی ہتھیلی پر، انڈے پر، کاغذ پر، تشت پر، شیشے پر، پانی پر۔ حاضرات تمام طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔ اور اب آ جائیں کہ آپ حاضرہ خود کیسے کر سکتے ہیں، اب آپ خود اس کی کیسے جواب دیں گے۔ میں کہتی ہوں اتنے کمال کی یہ حاضری ہے، اتنے کمال کی یہ پری اور پرستان ہے کہ آپ ایک دفعہ یہ کر لیں، اس میں کوئی زکات نہیں ہے، کوئی اس میں پریشانی نہیں ہے۔ بس آپ کچھ دن کے لیے، جب تک آپ کو نظر نہیں یہ عمل والے آ جاتے ہو تب تک آپ کچھ دن کے لیے، میں کہتی ہوں 11 دن، 7 دن، 11 دن، ان دو میں یہ آ جاتے ہیں نظر خود عامل کو۔ تو مہربانی کر کے، با کمال حاضرات ہیں، آپ کریں۔ میں نے بھی کیا، آپ بھی کریں۔ اگر کوئی پوچھنا چاہتا ہے کہ میں نے دیکھے ہیں تو الحمدللہ آپ بھی کریں، کمال ہے۔ پر میرے والد صاحب کرتے ہیں مجھ پر، میں خود دوسرے حاضرات ابھی کر رہی ہوں تاکہ میں اپنے مدرسے کے بچوں کو دکھا سکوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، خود جو آپ نے حاضرات کرنے ہیں، آپ نے اسی طرح مغرب عصر کے درمیان آپ نے بیٹھنا ہے، پانی تشت میں بھر لینا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے جو سیاہی، جو سرما، کفور اور عطر کا بنا کر رکھا تھا وہ آپ نے تیار کر کے تشت کے اندر آپ نے ڈال دینا ہے، مطلب کہ دائرہ بنا دینا ہے۔ اور لکھنا آپ نے یا اللہ حاضر کرو ہی لکھنا ہے، جیسے ہم مارکل سے لکھتے ہیں یا اللہ حاضر کرو، اس طرح آپ نے تشت کے اندر اس کو لکھنا ہے کہ یا اللہ حاضر کرو، یا اللہ حاضر کرو۔ ایک مرتبہ لکھیں اور پھر پانی بھر دیں، ٹھیک ہے؟ مغرب اور عصر کے درمیان یہ وقت ٹھہرا ہوتا ہے، اس سے پہلے، بعد، شام، فجر، ظہر، عصر کوئی وقت ایسا نہیں ہے۔ صرف حاضرات عامل کے لیے صرف مغرب اور عصر کا وقت ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، اور خاص کر میرے دیکھنے والے سبسکرائبر، سننے والے سبسکرائبر،
کان لگا کر سن لیں. مجھے بہت خوشی ہے کہ یہ حاضرات باکمال حاضرات ہیں. آپ بس یہ کر لیں, خاص کر ایک بار ایک میرے جو ہیں کمنٹس والے ہیں ان کا نام ہے بادشاہ بھائی. بادشاہ بھائی نشہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ ایسا عمل بتائیں جو ایک دن کا ہو طریقہ. بادشاہ بھائی دن نہیں رات نہیں مغرب اور عصر کے درمیان کا عمل ہے. میرے جو ٹیچرز ہیں یہ جو میرے ساتھ لگے ہوئے ہیں, مطلب یہ ویڈیو پوسٹ کرتے ہیں, انہوں نے بتایا تھا کہ کوئی بادشاہ بھائی ہیں وہ نشہ کرتے ہیں تو ان کے لیے کوئی عمل بتایا جائے. بادشاہ بھائی آپ کے لیے کمال کا عمل ہے, آپ نے لازمی کرنا ہے. میں اپنے جو کمنٹس کرنے والے ہیں جو سبسکرائبر ان کا حوصلہ افزائی کرتی ہوں تاکہ ان کا دل بندہ رہے. میں مدد آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ. میں خود یا اپنے والد صاحب سے کہہ کر آپ لوگوں کو اجازت دلواؤں گی اور عمل آپ کو کرواؤں گی. اچھا جی, جو عامل ہے اس نے 7 دن سے اور 11 دن کے درمیان اسی طرح عصر مغرب کے درمیان بیٹھ جائے. عمل 11 بعد دوشی پڑھ لے, سیاہی تیار کر لے, پلیٹ کے اندر انڈے کے اوپر, ٹھیک ہے, انگوٹھی کے اوپر, ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر یا اللہ حاضر کرو لکھ کر 33 طرف تک پڑھ کے پھونک مارتا رہے. انشاءاللہ جس دن آپ کے یہ حاضر ہو جائے, آپ کو حضرات نظر آ جائیں, پریوں کے بادشاہ, پرستان کے بادشاہ نظر آ جائیں, تو مہربانی کر کے نیاز اپنے حضرت داؤد علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام اور جتنے بھی حضرت ہیں ان کے نام کے دلا کر بچوں میں تقسیم کریں, بزرگوں کی نیاز دلوا کر بچوں میں تقسیم کریں تاکہ انہوں نے آپ کا ساتھ دیا. اور ہمیں تو ہمیں یاد رکھیے گا, اسی کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. کوئی غلطی ہو آپ سے تو ضرور اس کے بارے میں پوچھیں, تو میں آپ کو بتا دوں گی آپ نے ایسا کیا کیا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا, کمنٹس نہ برے کریں. میں کہتی ہوں دل اگر آپ ہمارا مدرسے والا دل خوش رکھیں گے, قسم سے جتنے بھی اچھے اچھے اعلیٰ قسم کے حاضرات ہیں آپ کو ضرور شیئر کی جائیں گے. کمنٹس جیسی غلط آتے ہیں دل کرتا ہے ویڈیو بنانا چھوڑ دیں. ایسا محبت دکھ تکلیفوں کے لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہیں, تو مہربانی ہے کہ خود بھی گناہ گار نہ ہو, ہمیں بھی تکلیف نہ پہنچائے غلط کمنٹس کر کے. میں بار بار کہتی ہوں کہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے, انسان گناہوں کا پتلا ہے, ہم سے بھی ویڈیو تھوڑی بہت مسٹیک ہو جاتی ہے. میری آنے والی تمام ویڈیو اعلیٰ قسم کی ہیں, آپ چاہے تو ان پہ کوئی بات ہو تو پوچھیں, میں ضرور بتاؤں گی. سبسکرائب کیجیے گا اور میرے چینل کو شیئر کیجیے گا لازمن. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور لائک کر دیجیے گا, پوسٹ کر دیجیے گا تاکہ اوروں کو بھی علم کا پتہ لگے. آنے والی حاضرات پر یہ دوسری 5ویں ویڈیو میں پوسٹ کروں گی, انشاءاللہ وہ بھی دیکھیے گا. سبسکرائب کریں گے تو آپ کو فوراً نوٹیفکیشن پہنچ جائے گا. اجازت دیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. Oh,